آداب ناظرین، روز نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان مسعود احمد۔ آئیے جلدی سے دیکھتے ہیں آج کی سپیڈ روز نیوز۔ کھانسی کے دوا کے استعمال سے بچوں کی موت، کولڈرف سرپ کمپنی بند۔ کولڈرف نامی کھانسی کی سرپ کی وجہ سے مدھیہ پردیش میں 20 سے زائد بچوں کی موت واقع ہوئی ہے۔ پیر کے روز تمل ناڈو حکومت نے اعلان کیا کہ کولڈرف کھانسی کا سرپ بنانے والی کمپنی شریزن فارما کی اجازت منسوخ کر دی گئی ہے اور کمپنی کو بند کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ریاست میں موجود دیگر دواساز کمپنیوں میں بھی تفتیش کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ یہ سرپ تمل ناڈو کے کانچی پورم میں واقع شریزن فارما میں تیار کیا گیا تھا۔ اموات کے بعد جب کمپنی میں تفتیش کی گئی تو حکام نے انکشاف کیا کہ شربت میں 48% مہلک زہریلا مادہ ڈی ایتھیلین گلیکول موجود تھا۔ یہ بھی بتایا گیا کہ کمپنی نے مناسب مینوفیکچرنگ طریقہ کار اختیار نہیں کیے اور 300 سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ خصوصی تفتیشی ٹیم نے کمپنی کے مالک جی رنگناتھن کو پہلے ہی گرفتار کر لیا ہے۔ اسی کے ساتھ آج صبح انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے شریزن فارما کے مختلف دفاتر پر چھاپے مارے۔ قومی میڈیا رپورٹس کے مطابق تمل ناڈو کے حکام کی لاپرواہی ہی ان اموات کی اہم وجہ بنی ہے۔ یہ بات مرکزی ادویات کنٹرول ادارہ کی تفتیش میں سامنے آئی۔ ریاستی ڈرگ کنٹرول ادارے نے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی اور مرکز کی سفارشات کے مطابق بروقت اقدامات کرنے میں ناکام رہا۔ کہا گیا ہے کہ دوا کی تیاری کے دوران مناسب نگرانی نہیں کی گئی اور وقت پر کارروائی نہ ہونے کی وجہ سے زہریلا سرپ مارکیٹ میں پہنچ گیا جو بچوں کی موت کا باعث بنا۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ آج کی سپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔